बसम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तमाम सामीन, अल्लाह आपको सलामत रखे, बरकतें और रहमतें अता करे। आज का उन्वान मैंने ये सोच के रखा था कि वसीम रज़वी साहब का शुक्रिया अदा करूं कि आज आपकी वजह से जो है हमारी उम्मत के उलमा भी एक्टिव हो गए हैं और आम पब्लिक भी एक्टिव हो गई। लोगों को ये तशवीश होने लगी है कि आखिर वो 26 आयतें कौन सी हैं जिसको निकाल देना चाहिए बकौल वसीम रज़वी साहब के। चलिए, इस बहाने कम से कम लोगों को कुरान समझने और कुरान पढ़ने की ख्वाहिश तो पैदा होगी, वरना तो लोग सोए हुए थे। आम लोग तो क्या, उलमा भी जो है इस बात से बेखबर थे और डरते थे कि कहीं कुरान से हम बहक ना जाएं। बल्कि हमारे तो उलमा ये कहते भी हैं, बाज़ मौलवी ऐसे भी हैं जो ये कहते हैं कि कुरान समझोगे तो बहक जाओगे, कुरान सीखोगे तो रास्ते से हट जाओगे। तो सही कह रहे हैं, वो जिस कुफ्र और शिर्क के रास्ते पे चल रहे हैं उससे तो आप हट ही जाएंगे। जब आप कुरान सीखेंगे तो अल्लाह से डायरेक्ट मुलाकात हो जाएगी, डायरेक्ट बातचीत होगी, डायरेक्ट वो आपसे मुखातिब होगा। जैसे हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा था कि मुझे जब अल्लाह से मुलाकात की ख्वाहिश होती है तो मैं जब कुछ अल्लाह से कहना चाहता हूँ तो मैं नमाज पढ़ता हूँ, और जब मैं कुरान पढ़ता हूँ तो ऐसा लगता है अल्लाह मुझसे कुछ कह रहा है। तो बड़ी जामे बात है। तो पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने ये शोशा उछाल के, आपको अंदाज़ा नहीं था कि आपके ज़रिए से क्या काम हुआ है दीन का। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, हज़ार बार अल्हम्दुलिल्लाह कि लोगों में शऊर बेदार हो गया। और ऐसा होना ही चाहिए। मैं समझता हूँ कि ऐसे नालायक हर 10-15 साल में एक आध तो उठना ही चाहिए जो कुरान पे हमला करे, हमारे नबी की इज्जत और एहतराम पे हमला करे। तो फिर हमारे लोगों को थोड़ी सी शर्म आए कि भाई हम जिस बात का अंधे बन के इकरार कर रहे हैं कि मैं जो है इस अल्लाह की किताब पे ईमान लाता हूँ, मैं इसकी खातिर जान दे सकता हूँ, मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह के खिलाफ एक बात नहीं सुन सकता, मैं गुस्ताख रसूल को मार डालूंगा, मैं कत्ल कर दूंगा। अल्लाह की किताब के बारे में 4 सवालात करिए, ज़ीरो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक 4 सवालात करिए, ज़ीरो। तो फिर मेरे भाई आप झूठे हैं, आप इतने नालायक हैं कि जिस चीज की आप तारीफ कर रहे हैं, जिस बारे में आप बातें कर रहे हैं, उसके बारे में आप कुछ भी नहीं जानते। अगर मैं किसी से पूछूं कि भाई कुरान में कितनी आयतें हैं, तो जी वो तो नहीं मालूम। अच्छा ठीक है, अगर वो मालूम भी है इत्तेफाक से, तो कुरान में कितनी आयतें मक्के में नाजिल हुई और कितनी मदीने में नाजिल हुई, जी वो कुछ नहीं मालूम। कुरान की पहली सूरत कौन सी नाजिल हुई, अक्सरियत ये कह देती है कि चलो भाई इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ल, चलिए वहां से शुरू हुई कुरान। आखिरी सूरत कौन सी है? अच्छे मौलवियों से मैंने पूछा, ज़ीरो। अच्छा ठीक है, मक्के में कितने साल रहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मदीने में कितने साल रहे? ज़ीरो। खैर, हो सकता आप लोगों में से जो सुन रहे हैं आप लोगों को पता है, लेकिन मैं उमूमी हैसियत से आम लोगों की बातें कर रहा हूं, अक्सरियत की बात कर रहा हूं। तो मेरे भाई, कुरान को समझिए, कुरान को पढ़िए, कुरान की आइडियोलॉजी को जानिए, समझिए बात को कि क्या कुरान पेश करना चाहता है, और खुद कुरान से कुरान के दलाइल पेश कीजिए। वो कब करेंगे आप? ये दुनिया जो है, कुफ्र की दुनिया, ऐसे काफिरों की दुनिया, ऐसे नालायकों की दुनिया, ये बहुत है। उनको आप कुरान की दलील से साबित नहीं कर सकते। वो पहले ही इस बात का इनकार कर रहे हैं कि कुरान अल्लाह की किताब नहीं है, मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल नहीं है। वो ये बात का पहले से ही इनकार कर रहे हैं, पहले से वो ये कह रहे हैं। और वो आपकी बात को क्यों मानेंगे जो आप हदीस की किताब में से या कुरान में से निकाल के बयान कर रहे हैं? आपको तो कुरान के मिराकल्स पेश करना चाहिए। इधर सूरह फातिहा है, उधर सूरह नास है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब देखिए आप नास के साथ, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, वहां भी रब, यहां भी रब, वहां मालिक यौमिद्दीन, यहां मालिकिन नास। इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं, यानी तू माबूद है, हमारा इलाह है। यहां इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हमको बहकाने वाला रास्ता नहीं चाहिए, सीधा इस्तिकामत वाला रास्ता चाहिए। ऐसे कई मिराकल्स हैं, कई मिराकल्स हैं, वला तालिन मिनल जिन्नति वन नास। ऐसी कई बातें हैं, कई मिराकल्स हैं।
تو ہم کو چاہیے کہ ہم قرآن سیکھیں، سمجھیں، اس میں تدبر کریں۔ اللہ نے تو کہا ہے، اے پیارے نبی، میں نے آپ پہ کتاب اس لیے نازل کی ہے لیدبروا آیاتہ، تاکہ لوگ اس میں تدبر کریں، اجتہاد کریں۔ تو میرے بھائی، اصل میں آپ نے یہ کیا ہے کہ کمپیوٹر پہ بیٹھے بیٹھے جہاد کا لفظ ٹائپ کیا ہے، الجہاد ورڈ ان قرآن، اس کی لسٹ سامنے آ گئی 26 آیتوں کی، وہ پرنٹ آؤٹ نکال کے آپ نے کیس بک کر دیا۔ حالانکہ آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ جہاد جد و جہد کرنے کو کہتے ہیں، اسٹرگل کرنے کو۔ اللہ نے تو کئی جگہوں پہ یعنی کافروں کے لیے لفظ استعمال کیا ہے کہ تم جس غلط راستے پہ جد و جہد کر رہے ہو، اتنی جد و جہد تم اگر ادھر کر دیتے، اسلام میں کر دیتے، فرما برداری میں کرتے، تو تم کامیاب ہو جاتے۔ اصل لفظ ہے قتال، جسے عربی میں جنگ کے لیے، قتل خون غارت گیری کے لیے استعمال کیا ہے۔ اب آپ قتل کس کا کریں گے؟ کیا کسی کا قتل کرنا جائز ہے؟ جہاں ہمارا اللہ یہ سکھا رہا ہے ہم کو کہ ایک انسان کا قتل ساری دنیا کے انسانوں کے قتل کے برابر ہے، تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ کیا اللہ قتال کی یا کسی کا قتل کر دینے کی ناجائز یہ حکم دے گا؟ لیکن آپ یہ بتائیے کہ اگر آپ پہ کوئی حملہ کرے، آپ کے گھر پہ آ کے کوئی حملہ کرے، آپ کے بیوی بچوں پہ کوئی حملہ کرے، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ وہاں آیت الکرسی پڑھیں گے یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس پڑھیں گے؟ یا آپ کے ہاتھ میں جو ڈنڈا ہے، لکڑی ہے، کوئی برتن ہے، کچھ ہے، وہ لے کے مارنے کی کوشش کریں گے؟ یہ تو بچہ بھی کرے گا چھوٹا سا۔ اتنی شرم نہیں ہے یار تم کو کم سے کم کسی سے پوچھ لیتے کہ میں یہ کیس دعویٰ داخل کرنے والا ہوں، یہ کیس بک کرنے والا ہوں، تو میں کیا کروں؟ تو بہرحال میں یہ احساس بار بار مجھے ستا رہا تھا۔ اب میں پوری وہ 26 آیتوں کو ایک ایک آیت کر کے ایک ایک ایپیسوڈ کی طور پہ میں آپ کو ایک ویڈیو بنا کے پیش کروں گا، جس میں جو ہے جہاد کا صحیح مفہوم سامنے آ جائے اور یہ پتہ لگے کہ یہ لڑائی جھگڑے کے لیے نہیں ہے۔ جیسا ایک پولیس آفیسر بھی گن چلاتا ہے، پولیس آفیسر بھی ڈنڈا مارتا ہے کسی کو، اور ایک گنڈا بھی جو ہے اس کو استعمال کرتا ہے۔ ایک پولیس آفیسر بھی کسی پہ حملہ کرتا ہے، کسی کے حملے کا جواب دیتا ہے، وہ برائی کو مٹانے کے لیے کرتا ہے۔ ایک فوجی بھی بم بلاسٹ کرتا ہے، ایک فوجی بھی جو ہے اپنے ملک کی، اپنے وطن کی حفاظت کرنے کے لیے وہ وہاں کسی کا قتل کرتا ہے، کسی کی جان لیتا ہے۔ اس میں اور اس میں بڑا فرق ہے۔ ایسا اگر ہو تو تمام دنیا کے بارڈرز سے پولیس اور فوج کو ہٹا لینا چاہیے، میٹھی میٹھی باتیں کر کے جو ہے لوگوں کو یہ سمجھانا چاہیے۔ شرم آنی چاہیے تم کو، کہاں کی پتہ نہیں تم نے کس سے علم حاصل کیا ہے، اور یار تم کو تھوڑی سی عقل ہونی چاہیے۔ میں اس سے پہلے کے بھی بیان میں کہہ چکا ہوں، اپنا معافی نامہ داخل کرو اور توبہ کرو اللہ کے سامنے، ایک بیان ریکارڈ کرو کہ واقعی مجیب الرحمن مقدس صاحب نے میری آنکھیں کھول دی ہیں، اور کم سے کم اگر تم کہیں کسی لیول پہ اپنے آپ کو مسلمان نشئی انسان سمجھتے ہو تو تمہارا خالق اور مالک اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے۔ ایک سجدہ ریز ہو کے دعا کرو، ایک سجدہ کرو اللہ کی بارگاہ میں، یا کم سے کم کھڑے لیٹے بیٹھے کہیں سے بھی پکارو، تمہارا اللہ تمہاری شہرت کے قریب ہے۔ انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، اور وہ اس کی حفاظت کرنے والا ہے۔ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، وہ قرآن کی حفاظت بھی کرتا ہے اور تمہاری شہرت کے قریب ہے۔ اس سے دعا کرو، اس سے پکارو اسے۔ بہرحال توبہ کرو اور یہ کیس واپس لو اور عقل کے ناخن لو۔ اور میں تمام سننے والوں سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ اب اللہ کی کلام کی طرف رجوع ہو جائیے، اور روز کم سے کم ایک آیت کا ترجمہ اور ایک ایک ورڈ کو لکھ کے اس کے معنی سمجھیے۔ نہیں تو مجھ سے کانٹیکٹ کیجئے، میں آپ کو، اور ایک بڑا اچھا طریقہ ہے، آپ قرآن اردو اونلی ٹائپ کیجئے، آپ کو جو ہے وہاں پر یہ مل جائے گا، قرآن اردو اونلی میں 30 منٹس میں ایک پارے کا ترجمہ آپ کو مل جائے گا۔ آپ وہ ترجمہ پڑھیے، سنیے، ایئر فون لگائیے، آدھے گھنٹے میں روز آپ کو ایک پارہ آپ سن سکتے ہیں۔ ایک مہینے میں آپ کا قرآن مکمل ہو جائے گا۔ اس طرح سال میں آپ کے 12 قرآن آپ کی اپنی زبان میں آپ کے دماغ تک پہنچ جائے گی، اور روز ایک آیت یا کم سے کم 3 لفظ، 7 لفظ، 5 لفظ ایسے لفظ لکھیے قرآن کے، اور اس پہ یعنی اس کے معنی معلوم، مفہوم معلوم کرنے کی کوشش کیجئے، اور ان باتوں کی طرف چھوڑیے۔ بعض نالائق جو ہے مسجد کے سامنے اس کی تصویریں رکھیں، اس کو کھندل رہے ہیں۔ ایک صاحب نے تو کہا میں پیشاب کرنے کی جگہ پہ وسیم رضوی کی تصویر۔ آپ بڑے نالائق ہیں، اس لیے یہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ آپ کے پاس قرآن سے کیا جواب دینے کی آپ کے اندر صلاحیت نہیں ہے، آپ صرف اپنا وبال اور غصہ نکال رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ کو میں پکارتا ہوں، اس سے مانگتا ہوں کہ جو کچھ باتیں میں نے صحیح کہی ہیں وہ میرے
اور تمام سننے والوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو غلطی ہوئی اسے معاف کر دے۔ السلام علیکم۔